الحمد لله وحده، والصلاة على من لا نبي بعده. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي محمد. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، مبارك وسلم وصلي عليه. انتہائی قابل احترام برطانیہ سے تشریف لائے ہوئے ہمارے ایک معتبر مقتدر شخصیت کے حامل حضرت علامہ ساجد القادری صاحب، دامن برکات ملا لیا، آپ کی اس خوبصورت اور حسین مسجد کی خطیب و امام جناب محمد بلال صاحب،
اور ایجوکیشن کے حوالے سے قابل قدر خدمات سر انجام دینے والے نقیب محفل بھی ہیں. مقتدر علماء کرام ثنا خانہ مصطفیٰ اور اس خوبصورت اور حسین مسجد کی جملہ انتظامیہ اور تمام معاونین شرکائے مجلس اور ہوا کے دوش پر جہاں جہاں یہ آواز جا رہی ہے خواتین و حضرات سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجی غلام سفر صاحب سے جب گفتگو ہوئی کہ یہاں اس حسین اور خوبصورت مسجد میں عنوان بھی بڑا حسین ہے ذکر مصطفیٰ کا حاضری ہوگی تو مجھے بڑی مسرت ہوئی کہ استاد مکرم مفتی اعظم پاکستان حضرت علامہ پروفیسر مفتی محیب الرحمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ جب انگلینڈ تشریف لائے تھے تو انہوں نے اس مسجد کا اور اس کے خاص امتیاز کا ذکر کیا تھا. آج ماہ ربیع الاول کے ان حسین پرنور و بابرکت لمحات میں ہم سب کو یہ سعادت ملی ہے کہ ذکر مصطفیٰ کی مجلس میں کچھ لمحے اور کچھ ساعتیں گزر جائیں. ویسے تو اہل محبت اہل الفت و اہل چاہت جن کا ذات مصطفیٰ سے والہانہ تعلق ہوتا ہے ان کی کیفیت تو یہ ہوتی ہے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہے. ان کا تو وظیفہ اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا سوچنا جاگنا سونا کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصور سے آپ کے ذکر پاک سے کوئی غفلت میں گزرنے کو گوارا کر دیں. لیکن یہ محافل جو ہم کرتے ہیں بہت سارے لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ ہم سال میں ایک دفعہ حضور کو یاد کر کے فارغ ہو جاتے ہیں. اگر کسی کی یہ غلط فہمی ہے تو وہ دور کر لے. یہ صرف سوتوں کو جگانے کے لیے بہت ساروں کو بار بار ذکر مصطفیٰ سے راغب کرنے کے لیے اور ان حسین لمحوں کی یاد دہانی کے لیے کہ یاد کرو یہ لمحے جب کائنات تاریکی میں ڈوبی ہے. ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا. انسانیت ولائی ککل انار میں بلہم عدل کہ حیوانی جذبات میں ڈوبی ہوئی اور حیوانیت سے آلودہ شرک سے کفر ظلم تعدی نفرت و کدورت کے دلدل میں دھسی ہوئی تھی. ہر ایک اپنی طاقت اپنی قوت اپنی صلاحیت کو دوسرے کو زہر کرنے کے لیے استعمال کر رہا تھا. کمزوروں کا کوئی والی نہ تھا کوئی سہارا نہ تھا کوئی چارہ نہ تھا. اس بے کس و بے بس معاشرے میں جہاں انسانیت کی تذلیل ہو رہی تھی انسانیت کو پھر سے بھولا ہوا سبق یاد دلانے کے لیے یہ وہ لمحات ہیں یہ وہ گھڑیاں ہیں یہ وہ ایام ہیں یہ وہ مہینہ ہے یہ وہ ساعتیں ہیں جنہیں ربیع الاول کہتے ہیں جنہیں بہار کہتے ہیں. یہ وہ بہار کی یادگار ہیں کہ جب انسانیت کو پھر سے بھولا ہوا سبق یاد دلایا گیا.
ये रिमाइंडिंग और याद दहानी है, और बार बार कौम को ज़ाते मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ज़िक्र मोहम्मद मुस्तफ़ा से जोड़ने की तदबीरों में से एक तदबीर है। इसका ये मफहूम नहीं कि हम सिर्फ एक दफ़ा महफिल करते हैं और उसके बाद फारिग। वो मोहब्बत वालों का, उल्फत वालों का, चाहत वालों का तो मैंने पहले आपको बता दिया कि उनका तो वजीफा ही ज़िक्र मुस्तफ़ा है। और कोई मोमिन यह तसव्वुर कर भी कैसे कह सकता है? इसलिए कि अल्लाह ने ज़ाते मुस्तफ़ा को बनाया ही ऐसा है और ज़िक्र मुस्तफ़ा को जोड़ा ही ऐसा है कि कोई चाहे न चाहे ज़िक्र मुस्तफ़ा के बग़ैर न उसकी अजान मुकम्मल होगी, न उसकी नमाज मुकम्मल होगी, न उसका खुतबा मुकम्मल होगा, न रब से मांगी जाने वाली दुआ मुराद को पहुंचेगी जब तक उसमें ज़िक्र मोहम्मद मुस्तफ़ा नहीं। नमाज से बढ़कर कौन सी अजीम इबादत है वहदानियत और तौहीद के इजहार के लिए? जब इसका आगाज करते हैं तो आगाज ही है अल्लाहु अकबर, ये ऐलान है बंदे की तरफ से कि मैंने अब हर एक से अपने ताल्लुक को जोड़ दिया। इसीलिए इसे तकबीर तहरीमा कहते हैं, जहाँ और हिकमतें हैं। एक हिकमत ये है कि अब उसने बाकी चीज़ों से अपने आप को दूर कर लिया, दूसरों के कलाम से, दूसरों की तरफ नज़र करने से, दूसरों की तरफ मजलिस करने से, दूसरों को सुनने से, अकल व शुर्ब से, दुनिया के मामलात से, तकबीर तहरीमा हर एक से मुंह मोड़कर वो अपने रब से जुड़ गया। युनाजी रब्बा कि अब वो तफसीर बनने लगा है, रब्बे कायनात से मुनाजात करने लगा है, रब्बे कायनात से हम कलाम होने लगा है। ये तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर के साथ ऐलान है हर एक से कटकर रब्बे कायनात से जुड़ने का, और हर एक से मुंह मोड़कर उसकी तरफ। इन्नी वज्जहतु वज्ही लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफ़ा, यकसू होकर उसकी ज़ात की तरफ, उसके जलाल की तरफ, उसके जमाल की तरफ, हर एक से कटकर उसकी तरफ मुंह फेरने का ऐलान है। तो एक तरफ तकबीर तहरीमा ऐलान है कि हमने हर एक से अपना ताल्लुक तोड़ लिया, हर एक से अपना ताल्लुक तोड़कर अक्लो शुरब व कलाम मशी बिल हदाम सारी चीजों से अब मैं निकलकर पूरी तवज्जो मेरी रब्बे कायनात की तरफ है, अगरचे वो मेरी शहरक के करीब है। नहनु अकरबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मेरा खुदा तो कभी भी मुझसे दूर नहीं हुआ, मगर मैं अपने आमाल की वजह से, अपनी गफलतों की वजह से, अपनी सियाकारियों की वजह से, अपनी दुनियादारी की वजह से, अपने डाले हुए पर्दों की वजह से खुद दूर होता हूं। मेरा रब कभी मुझसे दूर ना हुआ, मगर उन दूर रहने वालों को भी कहा आओ तकबीर तहरीमा फिर एक खास मौका है उस रब से एक खास अंदाज से करीब होने का, मुनाजात करने का, और ऐसी कैफियत में आओ अंताबुदुल्लाह का अन्न का तरा हो। अब वो कैफियत बना लो कि गोया तुम अपने रब को देख रहे हो, अब वो हयत और कैफियत अपने आप पर तारी कर दो गोया तुम अपने रब को देख रहे हो। फइल्लम तकुन तरा हो फइन्नहु यराक, अगर तुम अभी मुब्तदी हो तुम्हारी वो कैफियत नहीं बन सकती, तुम्हारी वो हालत नहीं बन सकती, और तुम उस मकाम पर उस दर्जे पर फायद नहीं हो सकते, तो कम से कम रब्बे कायनात की बारगाह में हाजिरी का ये तकाजा तो है फइन्नहु यराक कि मेरा रब इस वक्त मुझे देख रहा है। युनाजी रब्बा, अपने रब से हम कलाम हो जा। इतनी खालिस इबादत, खालिस तौहीद, खालिस पैगाम हर एक से इब्तिदा करने से पहले तकबीर तहरीमा के जरिए ऐलान कि अब मेरा किसी से कोई ताल्लुक नहीं है, मगर वो इबादत जिसका इब्तिदा से इंतहा तक रब से जोड़ने का रास्ता है, रब की बंदगी है, रब की इताअत है, उसके आगे हालत कयाम, हालत रुकू, हालत सुजूद, हालत तशहुद, एक एक जलसा, हर कैफियत उसकी बारगाह में आजजी का एक नया इजहार है। खड़े खड़े बंदा झुक जाता है, झुके झुके जमीन पे गिर जाता है,
اپنے رب کو بتاتا ہے کہ اے میرے رب، میرا قیام تیرے لیے ہے، میرا رکوع تیرے لیے ہے، میرا سجدہ تیرے لیے ہے، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، حقیقت میں یہ قیام، یہ رکوع، یہ سجدہ، یہ جھکنا، یہ اٹھنا، یہ بیٹھنا، یہ ہر ادا، ہر کیفیت اعلان کر رہی ہوتی ہے کہ میرے رب، میری صلات، میری قربانی، میرا جینا مرنا، زندگی کا ایک ایک لمحہ فقط تیرے لیے ہے۔ اس کیفیت میں بندہ جب اس سے جڑ جاتا ہے، کہا بندے تیری نماز مکمل نہیں ہوگی جب تک تو یہ نہ کہے السلام علیکم ایھا النبی۔ یہ درود نہیں ہے جو سنت والا مرحلہ ہے کہ پڑھ لیا تو پڑھ لیا، نہ پڑھا تو بھی نماز ہو گئی، یہ تشہد ہے واجب والی کیفیت میں، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکم ایھا النبی۔ تو تصور مصطفیٰ، ذکر مصطفیٰ کے بغیر جب نماز مکمل نہیں ہوتی تو زندگی کے باقی کام کیسے چلیں گے؟ یہی کیفیت اذان کی ہے، یہی کیفیت خطبے کی ہے، بلکہ دعا جو ہم اور آپ ہر وقت مانتے ہیں، ہر وقت رب کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے ہیں، اور پھر الدعاء هو العبادة، اور جو عبادت کا مغز ہے، بندہ جب اس کی بارگاہ میں سائل بن کر جاتا ہے تو دعا کیا ہے؟ اپنی کمائیگی کا اعتراف، اپنی عاجزی کا اعتراف، رب کی بارگاہ میں یہ اعلان کہ مولا میں کچھ نہیں کر سکتا۔ لوگوں نے مجھے کہا کہ تو بہت کچھ ہے، میں کہ مولا یہ میرے خالی اٹھے ہوئے ہاتھ دیکھ لیں، میں کچھ بھی نہیں، یہ میرے گدائی والے ہاتھ دیکھ لیں، میں نے اپنے ہاتھوں کو کاسہ گدائی تیری بارگاہ میں بنایا، میں کچھ بھی نہیں، میرے پلے کچھ نہیں، مجھے بہت سو نے دھوکہ دیا، تیرے پاس یہ ہے، تیرے پاس وہ ہے، تیرے پاس مال ہے، تیرے پاس منال ہے، تیرے پاس دولت ہے، تیرے پاس ثروت ہے، تیرے پاس وجاہت ہے، تیرے پاس یہ ہے، تیری برادری ہے، تیری ذات ہے، تیرے بندے ہیں، پر مولا اب ایسا پھنسا ہوں جس جس کو دیکھتا ہوں وہ اجنبی نظر آتا ہے۔ جب ہر ایک سے مایوس ہو اور ہر جڑا ہوا ٹوٹا ہوا نظر آئے، ہر رشتہ اکھڑا ہوا نظر آئے، اور ہر ایک سے مایوس ہو کر بندے کو کوئی راہ سجھائی نہ دے، ہاتھوں کو کشکول بنا کر پھر رب کی بارگاہ میں جاتا ہے۔ تو یہ کمال درجے کی عاجزی ہے نا، کمال درجے کا اعتراف ہے کہ نہیں اس کے رب کی بارگاہ میں کہ مولا میرے پلے کچھ بھی نہیں، یہ اٹھے ہوئے ہاتھ، یہ کیفیت ہی بتاتی ہے کہ مولا جو بھی لوگ کہتے ہیں میرے بارے میں وہ تو کہتے ہیں، لیکن میں آج جانتا ہوں میرے پلے کچھ بھی نہیں، آج تیری رحمت کا سہارا نہ ملا تو میرا کچھ بھی نہ بن سکے گا۔ ان اٹھے ہوئے ہاتھوں میں سراپا پیکرے طلب بن کر، پیکرے عجز بن کر، پیکرے انکساری بن کر جب رب کی بارگاہ میں جاتا ہے، مانگتا رب سے ہے مگر قبولیت کے وہ لمحے قبول ہی نہیں ہوتے، وہ کیفیت اور وہ سرور ہی نہیں آتا جب تک اس دعا میں ذکر محمد مصطفیٰ کو شامل نہ کر لیا۔ اس لیے ہمارا حضور کے ساتھ تعلق کسی ایک مجلس کا نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیں، کسی ایک محفل کا تعلق نہیں ہے، اور ہمارا حضور سے تعلق کسی ایک جلسے کا نہیں ہے، ہمارا حضور سے ہر لمحے کا تعلق ہے، ہر گھڑی کا تعلق ہے، ہر ساتھ کا تعلق ہے۔ ہاں اس کے اظہار کے طریقے مختلف ہوتے ہیں، کبھی تنہائی میں آنکھیں بند کر کے مصطفیٰ کو یاد کرتے ہیں، کبھی میلاد کے نام پر بتیاں لگا کر، جھنڈے لگا کر، روشنی لگا کر مل کر مصطفیٰ کو یاد کرتے ہیں۔ کیفیات تو مختلف ہو سکتی ہیں، ادائیں تو مختلف ہو سکتی ہیں، طریقے تو مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن کسی طریقے کے بارے میں یہ الزام کسی عاشق رسول پہ لگانا، رسول اللہ سے محبت کرنے والے پہ لگانا کہ اس کی تو یہی مجلس رسول اللہ کی تھی، یہ ظلم ہے۔ وہ ایک اداؤں میں سے ایک ادا ہوتی ہے عاشق کی، اداؤں میں سے عاشق کی ایک ادا ہوتی ہے جس میں وہ اپنے آقا کو یاد کر رہا ہوتا ہے، وہی ادا نہیں ہوتی، اداؤں میں سے ایک ادا ہوتی ہے، ورنہ وہ تو ہر لمحے ہر گھڑی تصور جانا میں رہتا ہے،
اور حضور کے ذکر پاک سے عز و سرور حاصل کرتا ہے. اور دوسری بات کہ جو اکثر علماء کرتے ہیں لیکن ان مجلسوں میں وہ بات بار بار کہنے میں بھی لطف آتا ہے کہ ہم حضور کا ذکر اس لیے نہیں کرتے کہ حضور ہمارے ذکر کے محتاج ہیں، اس لیے بھی یہ جھنڈیاں نہیں لگاتے کہ کسی کو یہ خیال گزرے کہ حضور کو کوئی نہیں جانتا، آؤ میں حضور کا تعارف کراؤں، حضور کی پہچان کراؤں، حضور کے ذکر کو بلند کروں. اس کے بارے میں بھی اس طرح کی کوئی شیطانی وسوسہ قریب بھی آنے لگے، اللہ نے پہلے سے اس وسوسے کو مٹا کر کہا ورفعنا لک ذکرک، اے میرے بندوں جہاں تک علم ذکر مصطفیٰ کی بات ہے، جہاں پر بلندی ذکر مصطفیٰ کی بات ہے، جہاں تک رفعت و شان مصطفیٰ کی بات ہے، وہ میں نے تمہارے حوالے چھوڑا ہی کب ہے؟ تمہارے ذمے میں نے اپنے محبوب کا ذکر چھوڑا کب ہے؟ میں نے تو محبوب کو بنایا ہی ایسے ہے کہ جہاں جہاں لوگ سہارے تلاش کرتے ہیں ہر سہارے سے میں نے اپنے محبوب کو جدا رکھا ہے. لوگ ہمارے یہاں رواج ہے کوئی جمعے کے دن پیدا ہو جائے تو ہمارے دیہاتوں میں اس کا نام جمعہ خان رکھتے ہیں. وہ پوچھے بھائی جمعہ خان کیوں رکھا ہے؟ پتہ لگے بڑے خوبصورت بڑے برکت والے دن جمعے کے دن پیدا ہوا ہے. تو جمعے کے دن پیدا ہونا کمال ہے، کسی کے ہاں جمعے کا دن کمال والا، کسی کے ہاں ہفتے کا دن کمال والا، کسی کے ہاں اتوار کا دن بڑا مقدس و کمال والا، کسی کے ہاں بدھ کا دن بڑا کمال والا. جمعرات کے بھی اپنے فضائل ہیں، لیکن رب کائنات نے جب اپنے محبوب کو ولادت دی تو ولادت ایسے دن میں دی کہ جو عام دن تھا، بتانے کے لیے کہ اگر کسی کے ذہن میں یہ خیال آئے کہ میں ذکر مصطفیٰ میں کوئی اضافہ کرتا ہوں، کہا دنوں میں بڑے بڑے ایام آتے ہیں، جمعہ سید الایام ہے، کسی کے ہاں ہفتے کا دن ہے، کسی کے ہاں اتوار کا دن ہے، مگر جب میرے محبوب کی باری آئی تو میں نے اسے کسی دن کا محتاج نہیں بنایا، کسی بابرکت لمحے کا محتاج نہیں بنایا، میں نے اپنے محبوب کو عام پیر والے دن ولادت دی، اور ولادت دے کر محبوب کو یہ مرتبہ دیا کہ قیامت تک آنے والی امت جب پیر میلاد محمد مصطفیٰ کی یاد میں روزہ رکھے گی تو محمد مصطفیٰ کی سنت کو زندہ کر رہی ہو. جب ان سے پیر کے دن کے روزے کے بارے میں سوال کیا تو کیا آپ نے کیا جواب دیا؟ جو صحیح حدیث فرمایا فیہ ولدتو. اس کے بعد کے جوابات مختلف ہیں انزل علیہ، لیکن پہلا جواب کیا ہے؟ فیہ ولدتو، تو یہ وہ دن ہے کہ جس دن میں پیدا ہوا. لوگ کسی اچھی جگہ پر خاص مقامات پر پیدا ہوں تو بڑا ذکر و چرچا ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں رہے، زندگی کے لمحات گزارے، لیکن مکے کی اپنی بڑی عظمت ہے، مکے کی اپنی بڑی شان ہے، مکے کی اپنی پہچان ہے. مکے کو حضور کی ولادت سے پہلے بھی بیت اللہ یہاں پر ہے، مقام ابراہیم یہاں پر ہے، حضرت ہاجرہ کی صفا و مریم مروہ کی یادیں یہاں پر ہے، حضرت اسماعیل کے قدموں کے نشان سے نکلنے والا پانی مائے زمزم یہاں پر ہے. محبوب مکے میں پیدا ہوئے، مکے میں زندگی کے لمحات گزارے، اب ہر ایک مکے میں آتا ہے، زیارت کرتا ہے، مکے میں طواف کرنے کے لیے آتا ہے، مکے میں سعی کے لیے آتا ہے، مکے میں مقام ابراہیم کے قریب کھڑے ہو کر نوافل کرنے کے لیے آتا ہے. کتنے انبیاء کرام کے آثار ہیں، کتنے انبیاء کرام کی یادیں وہاں وابستہ ہے. زندگی کے ابتدائی لمحات محبوب نے مکے میں گزارے، لیکن پھر محبوب کو کہا چل محبوب مدینے چلتے ہیں، اس لیے کہ تیرا مقام اور ہے، تیری عظمت اور ہے. لوگوں نے مکے آنا ہی آنا ہے، کسی نے زمزم پینے آنا ہے، کسی نے سعی صفا و مروہ کے لیے آنا ہے، کسی نے یہاں پر عمرے کے لیے آنا ہے، کسی نے یہاں پر حرم میں 1,00,000 ثواب نوازوں کا ثواب کمانے کے لیے آنا ہے، ہر ایک کسی نے حج کے لیے آنا ہے. محبوب تیرا مقام اور ہے، ورفعنا لک ذکرک. مکہ آنے والا جب مکہ آئے گا اسے سب کچھ ملے گا، اسے مقام ابراہیم بھی ملے گا، صفا و مروہ بھی ملے گا، اسے یہاں پر عمرہ بھی ہوگا، حج بھی ادا ہوگا، مگر محبوب جو تجھ سے ملنا چاہے گا اسے مکے میں تو نہیں ملے گا، تیرے روزے کی زیارت کے لیے اسے مکے سے مدینے کا سفر کرنا ہوگا. یہ بات بہت طویل ہے، بہت میں اس کو طول کی طرف نہیں لے جانا چاہتا کہ کیسے ایک ایک کر کے رب کائنات نے اپنے محبوب کے سہاروں سے چھڑایا ہے.
تو وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، محبوب کسی کے ذکر کے محتاج نہیں ہے. ام لو لعلم، حضرت امام فخر الدین رازی نے کیا فرمایا، من اتباعک کلهم یسنون علیک ویسلون علیک ویمسحون وجوبهم بتراب روضتک فشرفک باقین الی یوم القیامہ فالقراء یحفظون قرآن منشورک والوعاظ یبلغون وعظک. اے میرے محبوب، تیرا ذکر پاک کسی کا محتاج نہیں، میں کائنات کو تیرے ذکر سے بھر دوں گا، ہر ایک تیرا ذکر کرے گا، ہر ایک تیری تعریف کرے گا. قراء جب تلاوت کریں گے اس منشور کی کریں گے جو تیرے قلب اطہر پر نادل ہوا ہے، وعاظ جب وعظ کریں گے وہ کریں گے جو میرے محبوب کی زبان سے ادا ہوا ہے. بڑے بڑے سلاطین وقت، بڑے بڑے کجکلا، بڑے بڑے بادشاہ، لوگ ان کے درباروں پہ جایا کریں گے. لوگ کتنے سجدج کے کہتے ہیں، آج میں نے امیر شہر سے ملنا ہے، آج میں نے بادشاہ سے ملنا ہے، آج میں نے فلاں کجکلا سے ملنا ہے. ہر ایک اپنی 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 تیاری کرتا ہے. کہا زمانے کا رواج ہے، اپنے سے بڑوں سے ملنے کے لیے جاتے ہیں. ان کے مکانات اور ان کے دفاتر ایک خاص امتیازی، یہ کمشنر کا دفتر ہے، یہ وزیر اعلیٰ کا دفتر ہے، یہ وزیر کا دفتر ہے، یہ بادشاہ کا دفتر ہے، یہ صدر کا دفتر ہے، یہ اس کا آفس ہے، یہ اس کا محل ہے. زمانہ ان کی طرف جاتا ہے. شہر میں رہنے والے کی خواہش ہوتی ہے شہر کے میئر سے میری ملاقات ہو جائے، ملک کے رہنے والے کی خواہش ہوتی ہے ملک کے سربراہ سے میری ملاقات ہو جائے. پر عمل العالم من اتباعے کا فرمایا، کائنات میں تیرے کلمہ پڑھنے والوں سے بھری ہوگی اور ہر ایک دوسروں کی طرف جاتا ہوگا. جن کے دربار پہ جانے کو لوگ فضل سمجھتے ہوں گے، وہ بڑے بڑے کجکلا محبوب تیری چوکھٹ پر آ کر تیرے چوکھٹ کی خاک کو اپنی آنکھوں کا سرما بنانے کو شرف سمجھتے ہوں گے. فشرفوں کا باقین الی یوم القیامہ، محبوب کا تو کس کس وصف کا ذکر کریں. امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی بڑی محبت سے، ان کا اپنا نثر میں بھی اپنا انداز ہے، نظم میں بھی اپنا انداز ہے حضور کی ثنا خوانی کا، تو ایک کیفیت میں وہ کہتے ہیں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے. تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہیں بری، تیرے تو وصف عیب تنہائی. یہ بڑی ٹیکنیکل بات کی اعلیٰ حضرت نے، تیرے تو بس عیب تنہائی سے ہے بھری. تنہائی کہتے ہیں کسی چیز کی انتہا ہونا، کسی چیز کا اینڈ ہونا، کہ کہہ دیں کہ بس یہ اب اتنا ہے. جب کسی چیز کا اینڈ ہو جائے تو چلتے چلتے چاہے سفر کتنا ہی دور کا کیوں نہ ہو، کوئی نہ کوئی اس کا اینڈ ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی اس کی انتہا ہوتی ہے. امام اہل سنت فرماتے ہیں یہ جو انتہا ہونا ہے نا، یہ عیب محبوب آپ کی شانوں میں نہیں پایا جائے. آپ کی شانوں میں، آپ کے کمالات میں یہ عیب نہیں پایا جاتا. مطلب کیا کہ کوئی کہے کہ میں نے آقا کا اتنا ذکر کر لیا، اتنا بیان کر لیا، اتنی شان بیان کر لی، اتنا آقا کا تذکرہ کر لیا کہ میں نے انتہا تک پہنچا دیا، میں نے آخیر تک پہنچا دیا. کہا تم ہر جگہ آخیر کر سکتے ہو، مخلوق میں ہر جگہ آخیر کر سکتے ہو، مگر جہاں تک صفات مصطفیٰ کی بات ہے، کمالات مصطفیٰ کی بات ہے، حضور کی عظمتوں کی بات ہے، امام اہل سنت فرماتے ہیں تیرے تو بس عیب تنہائی سے ہے بری. فرمایا یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی محمد مصطفیٰ کے کمالات کو بیان کرتے کرتے انتہا تک پہنچ جائے. حیرہ ہوں میرے شاہ کہ کیا کیا کہوں تجھے، کیا کیا کہوں تجھے، آخر رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا مولا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا مولا کہوں تجھے. اسی لیے تو شیخ سعدی نے فرمایا تھا کہ دفتر تمام شد و بپایا رسید عمر. یہ جو کہا نا کہ حضور کی شانیں کوئی مکمل کر لے گا، دفتر تمام شد و بپایا رسید عمر، دفتر کے دفتر ختم ہو گئے، دتھے کے دتھے ختم ہو گئے، چپٹر کے چپٹر ختم ہو گئے، اور اب تو مجھ پہ بھی بڑھاپا آ گیا، قلم لکھتے لکھتے انگلیوں میں راشہ آ گیا.
لکھتے لکھتے دفتر ختم ہو گئے، زندگی کے آخری لمحات آ گئے، دفتر تمام شد، وہ بپایا رسید عمر، وہاں دفتر ختم ہونے کے قریب، یہاں میری زندگی ختم ہونے کے قریب۔ لیکن کسی نے پوچھا کہ تم تو حضور کی بڑی ثناخوانی کرتے تھے، حضور کا بڑا ذکر کرتے تھے، تو کسی اینڈ تک پہنچے ہو، کسی جگہ تک پہنچے ہو؟ تو اس کیفیت کو کہہ کر کہ زندگی تو میری ساری آقا کی ثناخوانی میں گزری ہے، زندگی تو میری ساری حضور کے ذکر پاک میں گزری ہے، زندگی تو میری ساری حضور کے جمال و کمال کے تذکروں میں گزری ہے۔ دفتر تمام شد، میرے دفتر تمام ہو گئے، میری زندگی کی آخری گھڑیاں آ گئیں، لیکن پہنچا کہاں تک ہوں، سفر کہاں تک کٹا؟ فرمایا ما ہم چنا درب والے وصف تمان دئین، میرے محبوب ابھی تک تو تیرے اوصاف کا ایک باب بھی رقم نہ ہوا، تیرے اوصاف کا ایک باب بھی رقم نہ ہوا، زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے۔ تیری شان سے بڑھ کر نہیں نبی کوئی، تیری کتاب سے بڑھ کر کوئی کتاب نہیں۔ تو یہ ہمارے ایک محفل کو کوئی یہ نہ سمجھے کہ بس یہ ایک ہی تعلق ہے، یہ ان اداؤں کا آقا سے اظہار محبت کا ایک ذریعہ ہے۔ آج میں چاہوں گا کہ اس بابرکت محفل پاک میں جہاں اتنی شانیں ہیں، اتنے کمالات ہیں، اتنی خوبیاں ہیں ذات مصطفیٰ کی، ان میں سے کسی ایک پہلو پر گفتگو کر کے کوئی پیغام لے کر اپنے اپنے گھروں کی طرف پلٹیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس دور میں، جس زمانے میں تشریف لائے، اس دور کو، اس زمانے کو دور جاہلیت کہتے ہیں، اور دور جاہلیت کا مطلب یہ ہے کہ زمانے کی جتنی ساری خرابیاں اکٹھی ایک جگہ کر لو، کوئی بدی، کوئی خامی، کوئی کجی، کوئی وحشت، کوئی ظلمت، سارے ظلمات بعدها فوق بعد، سارے اندھیروں کو، ساری تاریکیوں کو جمع کر لو، تو وہ دور دور جاہلیت، جس میں خرابی اوپر سے نیچے تک بھری ہوئی تھی۔ اور خرابی کا عالم یہ ہے کہ چند ایک جھلکیوں سے پھر آگے بڑھتے ہیں کہ دور جاہلیت کی خرابی کا عالم یہ ہے کہ جس گھر کو خلیل علیہ السلام نے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خالصتاً اللہ کی توحید کے لیے بنایا تھا، وہاں 360 بتوں نے قبضہ کیا ہوا۔ ذرا چشم تصور میں سوچیں، یہ کعبہ جس کی زیارت کو آپ جاتے ہیں، جس کے طواف کو جاتے ہیں، اس کی ہسٹری کتنی دفعہ آپ نے علماء سے سنی ہوگی، پڑھی ہوگی، پہلے فرشتوں نے بنایا، مختلف روایتیں ہیں، کچھ صحیح روایتیں، کچھ ضعیف روایتیں، کچھ 10 اس کی تعمیر مراحل بیان کرتے ہیں، لیکن جو معروف ہیں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام، جس کا ذکر قرآن میں بھی ہے، ابراہیم علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کی ان بنیادوں پر جسے بنایا، تو کس لیے بنایا؟ تعمیر کعبہ کی دعاؤں کو یاد کریں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اے میرے رب، ہر ایک جب کہیں جاتا ہے، اپنا گھر بناتا ہے، اپنے بچوں کے لیے سائبان تلاش کرتا ہے، پر میں نے تیری محبت میں اپنے بچوں کی نہیں، تیرے گھر کے تعمیر کی فکر کی۔ ہر ایک چاہتا ہے کہ میں اور میرے بچے ایسی جگہ رہیں جہاں بارش سے، گرمی سے، سردی سے، موسم کے اثرات سے محفوظ رہیں۔ اے میرے رب، جہاں ہر ایک اپنے اپنے فکر میں تھا، میں تیرا بندہ تیرے گھر کی فکر میں تھا۔ اے میرے رب، تقبل منا، میں نے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے پیارے بیٹے ذبی اسماعیل علیہ السلام کو اس تعمیر پر لگایا، خدا کو یہ اخلاص اور اس پیغمبر کی اور دونوں کی ادا اتنی پسند آئی کہ وہ تعمیر کے مرحلے کو بھی خدا نے تلاوت بنا دی، تعمیر کے مرحلوں کو بھی خدا نے تلاوت بنایا۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، یاد کرو وہ وقت جب زمین پر میری اطاعت، میرے اعلان توحید،
میری بندگی اور میری عبادت کے لیے میرا خلیل اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر میرے گھر کی بنیادیں اٹھا رہا تھا. تصور کریں کہ جس میں اینٹ اور گارے کا کام کرنے والے دونوں پیغمبر ہوں, باپ ابو الانبیاء ہو, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کم و بیش 1,24,000 انبیاء کرام اور 313 رسولوں میں سے سب سے افضل, سب سے اعلی حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد منصب نبوت میں جو اولو العزم پیغمبر ہیں ان میں ارفع و اعلی شان والے ابو الانبیاء سیدنا ابراہیم علیہ السلام, ان کے ساتھ ان کا ذبی اسماعیل. جس انداز سے وہ گارے کو اٹھاتے ہیں, ذرا چشم تصور میں سوچیں کہ کتنی محبت سے اٹھا رہے ہوں گے کہ خدا کہتا ہے یرفع ابراہیم القواعد, یاد کرو وہ وقت. چشمے ہم جب کوئی بہت بڑا واقعہ ہو نا, بہت بڑا واقعہ اور بڑا لذت والا ہو یا بڑا ہیبت ناک ہو, اس میں کوئی بہت بڑی بات ہو تو کہتے ہیں یار یاد کرو وہ دن, وہ دن کیا ہوا تھا بیٹا. اب جب پیدا ہو یار وہ دن بھی دن سی تیری ولادت ہوئی سی. کبھی کسی ملک میں جنگ ہوئی ہو تو کہتے ہیں وہ دن تھا, یاد کرو وہ دن جب جنگ ہوئی تھی, جب یاد کرو وہ 14 اگست 1947. کیوں یاد کریں 14 اگست میں کیا خوبی ہے, 1947 میں کیا خوبی ہے؟ فرمایا اوروں کے لیے خوبی ہو یا نہ ہو لیکن بر صغیر میں رہنے والوں کے لیے انہیں زمین پر آزادی کے ساتھ اپنے دین اور اپنے نظریے کے مطابق جینے کے لیے خطہ ملا تھا. یاد کرو وہ دن 14 اگست 1947 کا. قوموں کے بڑے بڑے ایام یاد دلائے جاتے ہیں. یہاں پر رب کائنات فرماتا ہے وَإِذْ يَرْفَعُ, یاد کرو وہ گھڑی جب آج سے 4 سے 4,500 سال پہلے جہاں سے ریکارڈڈ ہسٹری کی ابتدا ہوئی تھی میرا خلیل اپنے بیٹے زبی کے ساتھ عمارت کھا رہا ہے. اسے بنایا, اسے توحید کا مرکز قرار دیا, پھر دعا کی ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم. خلیل کی دعائیں تو دیکھو, ہمارے ہاں نصیحتیں کیا ہوتی ہیں, وہ پیسے کا خیال کرنا, وہ گڈی پیچھے خیال کرنا, وہ پیچھے کھاریاں دی کوٹھی جڑی بنائی ہے وہ خیال کرنا, اے سارے تیرے واسطے نے, اے اتنے تقسیم کرنا. لیکن خلیل کی فکر کیا ہے, خلیل کی وصیتیں کیا ہیں, خلیل کی دعائیں کیا ہیں؟ فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم, اے میرے رب جو تیری عبادت کا مرکز میں نے بنایا لوگوں کے دلوں کو اس کی جانب پھیر. کتنی محنت سے, کتنی محبت سے بنایا. اب سوچیں کہ اتنے پیار کا مرکز ہو زمین پر پہلا, ببکتا مبارکم وہد للعالمین کی سند جسے خدا دیتا ہو, بیت اللہ جسے اپنا گھر رب کائنات قرار دیتا ہو, برکت کی جگہ, خیر کی جگہ, جس کی بنیادوں میں انبیاء کرام کا پسینہ شامل, ان کی محنت شامل. اس سے بڑی جاہلیت کیا ہوگی کہ اس کے اندر 360 بت ہیں اور خدا کے مقابل پتھروں کے مجسموں کو پوجا جا رہا ہے. یہ ہے وہ دور جاہلیت, یہ ہے وہ دور ظلم و استبداد کہ جہاں پر کعبہ کا طواف کرنے کے لیے قریش مکہ نے اپنے ضابطے بنا لیے تھے. کہاں وہ خلیل کی دعا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. صدا دینے والے خلیل ہے, ہر ایک تک پہنچانے والا رب کائنات, شرق سے غرب تک زمانہ وہاں عبادت کے لیے آتا ہے. لیکن جب وہ گرتے پڑتے 6-6 مہینوں کا سفر طے کرنے کے بعد اونٹوں کے ذریعے, سواریوں کے ذریعے, پیدل زخمی پیروں کے ساتھ جب کعبہ میں پہنچتے تھے, انہیں کہا جاتا تھا تم طواف نہیں کر سکتے, تمہارے کپڑے ناپاک. تو پھر کیا کریں؟ ان آنے والے زائرین سے کہتے تھے کپڑے اتارو, ننگے ہو کر طواف کرو. اور اگر کوئی بہت زیادہ شرمیلا ہو اور اس کی غیرت نہ مانے تو پھر اس کے لیے ایک نیا نسخہ بھی تھا کہ ہم خاص لوگ ہیں, ہمارے کپڑے پاک ہیں, ہم ایک خاص جماعت ہیں جن کے کپڑے پاک ہیں, پھر تمہیں کرائے پر ملے گی. اس وقت اتنے مجاوروں کو رونے ہونا, اتنے بھی مجاور سن لوگ یہاں پر جب چرسیوں بھنگیوں کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے. یہ میں ان کو کہتا ہوں کہ اس طرح کے
ظالم اور دین سے کھلواڑ کرنے والے ہر دور میں پائے جاتے ہیں, تم یہاں داتا کے مزار کو روتے ہو, انہوں نے کعبے کو نہیں بخشا. آپ یہاں پر لال شہباز کلندر کو روتے ہو, انہوں نے کعبے کو نہیں بخشا. کپڑوں کی نیلامی کرتے تھے, کہتے تھے ہمارے کپڑے پاگے, یا تو ننگے ہو کے طواف کرو اوریاں ہو کر, نہیں کر سکتے تو پھر ہمارے کپڑے کرایہ کرو, پھر کرایہ ان کی مرضی کا. یہ عبادت تھی. وما کان صلاتہم عند البیت الا مکاء وتصدیا, سیٹیاں بجانا تالیاں بجانا یہ عبادت تھی. یہ قرآن ذکر کرتا ہے مکاء وتصدیا. اور جب لوگ سارے اطراف و اکناف عالم سے رب کو راضی کرنے کے لیے آتے تھے, یہ بڑے بڑے جہلاء قریش, یہ بڑے بڑے زمانے کے تباغیت, یہ اوکاز کا میلہ جما کر فحاشی اور عریانی کا ایک بازار گرم کرتے تھے. آج کہتے ہیں لوگ کہ یہ سرکس کدھر سے آ گئے, یہ میلے ٹھیلے کدھر سے آ گئے, یہ ڈانس کرنے والے کہاں سے آ گئے. میں کہتا ہوں یہ اوکاز کے میلے کی یادیں تازہ کرتے ہیں. اوکاز کے وہ میلے کی جو دور جاہلیت کی یاد تھی, جیسے اوکاز کے میلے کو اللہ کے گھر کی عبادت سے کوئی نسبت نہیں تھی, اسی طرح مزار پہ آنے والے ناچنے اور میلے والوں کو صاحب مزار سے کوئی نسبت نہیں. میں ایک ضمنی بات ہے, ایک ساتھی نے کہیں بات ہو رہی تھی تو مجھے کہتے ہیں علامہ صاحب جس طرح بھی ہیں ہینڈ تھے اپنے انما سے کوئی سٹینڈ لے. میں نے کہا خدا کے بندے, دنیا کے ہر شرابی کے لیے, دنیا کے ہر زانی کے لیے, دنیا کے ہر بدکار کے لیے ہم نے ٹھیکہ اٹھایا ہے کہ ہم اس کے لیے سٹینڈ لیں جو اللہ کے دین سے کھلواڑ کرے. صاحب مزار میں نے کہا کہ آپ داتا صاحب پر جاتے ہیں نا, داتا صاحب کیا سوچتے تھے, ان کی فکر کیا تھی, ان کی سوچ کیا تھی. اگر تم میں کشف کا کمال نہیں ہے اور ان سے ہم کلام نہیں ہو سکتے تو وہ پیچھے اپنی یادگار کشف المحجوب تو چھوڑ گئے نا. کشف المحجوب جو ان کی اپنی تصنیف ہے, لکھی ہوئی ہے, انہوں نے بتایا ہے کہ میں سوچتا کیا ہوں, میں کرتا کیا ہوں, میری عبادت کیا ہے, میری ریاضت کیا ہے, میری نسبت کیا ہے, میرے طور طریقے کیا ہیں. تو جو کچھ مزار پر اوپر سے عرس کے نام پر ہو رہا ہے, اگر یہ ایک عمل بھی تمہیں کشف المحجوب میں نظر آ جائے تو سب سے پہلے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. کہاں صاحب مزار, کہاں حضور شیخ غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی, کہاں ان کی فتوح ربانی, کہاں غنیت الطالبین اور کہاں ان کی تصنیفات, کہاں داتا صاحب کی گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ علی کی کشف المحجوب, اور کہاں یہ زمانے کی خرافات. ان کا نہ صاحب مزار سے تعلق ہے, نہ جن کا صاحب مزار سے تعلق تھا صاحب مزار کا ان سے تعلق ہے. میں کہتا ہوں یہ اوکاز کے میلوں کی چھوٹی موٹی یادگاریں ہیں, یادگاریں ہیں, وہ بھی اپنے من کو راضی کرنے کے لیے. اس لیے رب کائنات نے فرمایا کہ جب تم اس مقام پر آؤ تو اپنے باپ دادا سے زیادہ اپنے رب کو یاد کرو. فذکر اللہ کذکرکم آباکم وشد ذکرا, تم میلے میں بیٹھ کر اپنے خاندان اور قبیلے کے قاتلوں کو بیان کرتے ہو, اپنے اور خاندان اور قبیلوں کے ظالموں کو بیان کرتے ہو, جابروں کو بیان کرتے ہو, ان کے ظلم پر, ان کے کارناموں پر فخر کرتے ہو. میلہ تم نے اوکاز کا لگایا, ماحول تم نے دین کے نام سے سجایا, بیت اللہ کی زیارت اور طواف, اطراف و اکناف عالم سے لوگ آئے, مگر یہاں پر تم نے اپنوں کے تذکرے شروع کیے. اللہ نے فرمایا فذکر اللہ کا ذکر کم آباکم او اشد ذکرا, فرمایا چاہیے تو یہ تھا کہ یہاں پر تم ہر لمحے خدا کی وحدانیت کا ذکر کرتے, اس کی توحید کے ترانے گونجتے. یہ وہ دور جاہلیت ہے کہ جن کے اثرات سے کعبہ محفوظ نہیں ہے, کعبہ کا اندر محفوظ نہیں ہے, کعبہ کا باہر محفوظ نہیں ہے, مکے کی گلیاں محفوظ نہیں ہے, مکے کا ماحول محفوظ نہیں ہے. آج لوگ کہتے ہیں کہ ناروے میں شراب بکتی ہے, انگلینڈ میں شراب بکتی ہے, فلانی جگہ شراب بکتی ہے. آپ عرب ادب اٹھا کر دیکھ لیں, عربی دور کے شہرا جو دور جاہلیت کے تھے, کم و بیش شراب کے 250 کے قریب نام تھے, مختلف مختلف نام انہوں نے وضع کیے تھے شراب کے نشے کو بیان کرنے کے لیے, شراب کی کیفیتوں کو بیان کرنے کے لیے.
اس دور کے شعراء کا اگر سارے کا سائد اٹھا کر دیکھ لیں، سارا کلام اٹھا کر دیکھ لیں، دو چیزوں پر مشتمل تھا، یا تو کسی کی بہن بیٹی کے شباب کے تذکرے ہوتے تھے یا وہاں شراب کے تذکرے ہوتے تھے، یہ وہ محفلیں تھیں، یہ وہ میلے تھے، یہ وہ مجلسیں تھیں، یہ کعبہ سے باہر کا ماحول ہے، اور کعبہ کے اندر 360 بتوں کو سجا کر سجدہ ریزی، یہ کعبہ کے اندر کا ماحول ہے۔ جب کعبے میں اتنا اندھیر ہو تو باقی عالم کی کیا کیفیت ہوگی؟ ایسی کیفیت میں محمد مصطفیٰ تشریف لائے، ایسے اندھیروں میں تشریف لائے، جب ظالموں کے ظلم کا عالم یہ تھا کسی سے دشمنی ہوتی تو جذبات انتقام کا عالم یہ تھا۔ بہت ساری اہل سیر نے اذیت ناک سزائیں بیان کی ہیں، ایک سزا جس کو صبر کے ساتھ ذکر میں بیان کرتے تھے کہ درخت کی مختلف شاخوں کو اکٹھا کرتے تھے اور اپنے دشمن کے جسم کے مختلف اعضاء اس سے باندھ دیتے تھے، اور جب جسم کے اعضاء بن جاتے تھے تو پھر پوری قوت سے ان شاخوں کو چھوڑتے تھے اور وہ انسان کا جسم کپڑے کے چیتڑوں کی طرح اس کے شاخوں سے لٹکتا نظر آتا، پھر بھی جوش انتقام ٹھنڈا نہ ہوتا تھا۔ وہ اذن مؤودت سئلت، بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے والے، اپنی بیٹیوں کو زندہ زمین میں دفن کرنے والے، ایک ایک بکری اور اونٹ پر 80-80 120 سال تک جنگ و جدال کرنے والے، عورتوں کو بازار میں بکنے والی جن سمجھنے والے، ظالم اپنے ظلم پر فخر کرنے والے، اس ماحول میں محمد مصطفیٰ تشریف لائے۔ اے ربیع الاول منانے والو، اے ربیع الاول کی محفلیں سجانے والو، اور ربیع الاول میں مصطفیٰ کا ذکر کرنے والو، جہاں آقا کے اور تذکرے ہوتے ہیں وہاں ایک یاد دہانی یہ بھی ہوتی ہے کہ چشم تصور میں سوچو کہ عورت کی کتنی تذلیل ہوتی تھی، چشم تصور میں سوچو بچیوں کو کتنا سجایا جاتا تھا، چشم تصور میں سوچو غلاموں کے ساتھ کتنا حیوانی سلوک کیا جاتا تھا، چشم تصور میں سوچو کس طرح پوری قوم کو سود در سود کے چکر میں غلام بنا دیا گیا تھا، چشم تصور میں سوچو جو اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے تھے، الہامی دین کا عامل کہتے تھے، ان کی کیفیت کیا تھی؟ یحرفون الکلم عن موادیہ، انہوں نے اللہ کی کتاب کو تماشا بنا دیا تھا۔ امیروں کے لیے اور آیتیں تھیں، غریبوں کے لیے اور آیتیں تھیں، مال والوں کے لیے اور فیصلے تھے، غریبوں کے لیے اور فیصلے ہیں۔ آج آپ پاکستان میں روتے ہیں کہ الگ الگ فیصلے ہیں، ذرا اس دور میں تو جاؤ جب اللہ کی کتاب کو کھول کر کتاب کو نہیں دیکھتے تھے، بندے کی حیثیت کو دیکھ کر فیصلے کرتے تھے کہ میں نے کیا کہنا ہے کہ خدا کیا کہتا ہے۔ یہاں تو ملکی قوانین کا ریفرنس دیتے ہیں، وہاں پر یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا، الہامی کتاب کا ریفرنس دے کر اس کو بدلنے کی باتیں کرتے تھے۔ ایسے تاریکی کے دور میں، ایسے اندھیرے میں محمد مصطفیٰ اپنے نورانی جلال و جمال کے ساتھ تشریف فرما ہوئے اور کائنات کو ایک ایسی کیفیت سے آشنا کیا، کہاں وہ دشمنوں کو درخت کی شاخوں سے باندھ کر انہیں چیر کر رکھنے والے، اور کہاں وہ میرے محبوب محمد مصطفیٰ۔ اہل سیر لکھتے ہیں کہ بدر کی جنگ ہوئی، دشمن قتل کرنے کے لیے آئے تھے، دشمن مٹانے کے لیے آئے تھے، جنگ ہوئی، جنگ میں دشمنوں کو قید کیا گیا، کہتے ہیں جو قیدی دشمن تھے، لڑائی تھی، جنگ تھی، کسی کو زخم لگا، کسی کو تکلیف ہوئی، کہتے ہیں جب رات کو وہ اپنے زخم سے کراتے تھے تو مصطفیٰ ساری رات تکلیف میں رہا۔ وہ جو دشمن قتل کرنے کے لیے آئے تھے، ان کی کراہیں، ان کے درد کی آوازوں نے مصطفیٰ کو رات کو سونے نہیں دیا۔ یہ وہ معاشرہ ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ ہم جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پاک کرتے ہیں، جہاں ایک طرف کمالات کا باب ہے، وہ تو میں نے کہہ دیا کہ تیرے اوصاف کا ایک باب بھی رقم نہ ہوا، زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے۔ حضور جس دور میں تشریف لائے تھے وہاں پر بادشاہوں کی اور زندگی تھی، غریبوں کی اور زندگی تھی، ان کے اور قوانین تھے، وقت ان تفصیلات میں جانے کا نہیں، لیکن پیغام کیا ہے ہمارے لیے، میسج کیا ہے ہمارے لیے، کہ اے نبی کے کلمہ پڑھنے والو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کے لیے آئے تھے
उस काम को तुम पूरा कर रहे हो कि नहीं कर रहे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस काम के लिए अपने घर को छोड़ा, अपने खानदान को छोड़ा, मक्का की वादी से निकलते हुए मशहूर अहले सिर ने लिखा कि पलट कर काबे को देखकर अश्क बार आंखों से कहा, ए काबा, मैं तुझे नहीं छोड़ना चाहता। इन गलियों में मुस्तफ़ा की साहतें गुजरी हैं, लेकिन मैं क्या करूं, मक्के के लोग मुझे यहाँ रहने नहीं देते। वो अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु को पढ़ने वाली वो ज़र्बे के बेहोश होकर गिर पड़े, कबीले वाले आ गए तलवारें नियाम से निकाल कर के, आज बदला लेने का दिन है, इन्होंने हमारे कबीले के बंदे को मारा है। इंतकाम इंतकाम के नारे लगाने वाले मुशरिकीन थे, मगर कबीले से असबियत और ताल्लुक की वजह से खड़े हुए, इंतजार करते थे कि कब दरवाजे से आवाज आए कि अब्दुल्ला बिन अबी कुहाफा इस दुनिया से रुसत हो गया और हम दुश्मनों पर हमला करें। किसकी जुर्रत हुई हमारे कबीले के बंदे को मारने की? ये जोश इंतकाम में तलवारें बेनियाम किए खड़े हैं। हुजूर के इस गुलाम
فرماتے ہیں کہ ہاں میں بھی دیکھنا چاہتا تھا، میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا تھا کہ ان کے غصے، ان کا غصہ کبھی ان کی بردباری اور ان کے تحمل پر غالب نہیں آئے گا، مجھے موقع ملا تھا ان کی چادر کھینچ کر ان سے بدکلامی کر کے ان کے غصے اور جلال کو دیکھنے کا، اور میں نے پڑھا تھا کہ جتنا ان سے جہالت کرو گے اتنا ان کے تحمل میں اضافہ ہوگا، آج میں نے دیکھ لیا کہ جو ہماری نشانیاں بتائی گئی تھیں ان نشانیوں کا مصداق یہ آمینہ کا لال محمد مصطفیٰ ہے، اے عمر مجھے کھجوروں کی ضرورت نہیں، ہمارے ہاں تو مفلس وہ ہے کہ جس کے پاس نہ پیسے ہو، درہم اور دینار، ولا متاع، نہ ساز و سامان ہو، بالکل فارغ ہو، جائیداد بھی نہ ہو، مال بھی نہ ہو، اسے مفلس کہتے ہیں۔ تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان المفلس من امتی یوم القیامت، میرے امت کا مفلس کون ہے؟ یأتی بالصیام، یأتی بالصلاۃ والصیام وزکات، فرمایا ہمارا مفلس وہ ہے کہ جو قیامت کے دن آئے گا اس کے پاس روزے بھی ہوں گے، اس کے پاس نمازیں بھی ہوں گی، اس کے پاس زکات بھی ہوگا، حقوق اللہ اس نے پورے کیے ہوں گے، نماز کی شکل میں، روزے کی شکل میں، زکات کی شکل میں، مگر کیا وقت شتم ہذا، لیکن مخلوق کے ساتھ اس کا عالم یہ ہوگا کہ اس کو اس نے شتم، اس کو گالی دی ہے، وقذف ہذا، اس پر اس نے تہمت لگائی ہے، واکل مال ہذا، فلانے کا اس نے مال کھایا ہے، وسفک دم ہذا، فلانے کا اس نے خون بہایا ہے، وضرب ہذا، فلانے کو مارا ہے۔ اب یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ نمازیں بھی ساتھ ہوگی، روزے بھی ساتھ ہوگے، زکات بھی ساتھ ہوگی، مگر پبلک لائف میں اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ یہ ان لوگوں کے لیے جو بڑے ریگولر نماز کے لیے آتے ہیں۔ اب مجھے بندہ ہے بڑا نمازی پر طبیعت بڑا کوڑا ہے، نمازی تو ہے لیکن طبیعت کا بڑا کوڑا ہے، اسے پوچھو کہ کوڑا کیوں؟ دلوں صاف ہے، زبانوں بڑا کوڑا ہے، کسی کا لحاظ نہیں کرتا۔ ہمارے کہتے ہیں بھائی میں تو بالکل بے دھڑک آدمی ہوں، منہ پہ بات کرتا ہوں۔ تو فرمائی کہ تم اپنے آپ کو اتنے بے دھڑک کہتے ہو، آؤ رسول اللہ اس بد اخلاقی کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ یاتی بصلاۃ وصیام وزکات، صلاۃ صیام زکات کے ساتھ آئے گا، مگر کیفیت کیا ہوگی؟ نمازیں پڑھی ہیں، روزے رکھے ہیں، زکات دی ہے، گویا بدنی عبادت بھی کی ہے، مالی عبادت بھی کی ہے، مگر شتم ہذا، کسی کو گالی دی ہے، قذف ہذا، کسی پر تہمت لگائی ہے، اکرم ہذا، فلانے کا مال کھایا ہے، سفکت ہذا، فلانے کا خون بہایا ہے، ضرب ہذا، فلانے کو مارا ہے۔ تو فرمایا فلیعطی من حسناتی ہذا ومن حسناتی ہذا، حضور نے فرمایا اللہ فرمائے گا آج دینے کے لیے کیا ہے تیرے پاس، اتنے قرضدار تیرے کھڑے ہیں۔ وہ کہے گا مولا اب تو نہ درہم ہے نہ دینار، اللہ فرمائے گا نہیں یہ تو آخرت کی کرنسی ہے، ناروے کا اپنا کرونا ہے، انگلینڈ کا اپنا پاؤنڈ ہے، امریکہ کا اپنا ڈالر ہے، ایک دنیا کی کرنسی ہے، آخرت کی کرنسی اعمال۔ فرمائے پیسے نہیں دینے کو لیکن یہ کرنسی تو تیرے پاس ہے، فیعطی من حسناتی ہذا ومن حسناتی ہذا، اس کی نیکیاں اس کو، یہ تیرا روزہ اس کے پاس، یہ تیری نماز اس کے پاس، یہ تیری زکات اس کے پاس، فإن أثنيت قبل أن يقضى ما عليه، حضور نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ ختم ہو جائے گا جو کچھ اس کے پاس، لیکن لوگوں کو لائن لگی ہوگی، حساب ہوگی،
لوگ کھڑے ہوں گے فَأُخِذَ مِنْ خَطَايَاهُمْ کہے گا مولا اب تو دینے کو کچھ نہیں اللہ فرمائے گا دینے کو کچھ نہیں لینے کو لیے کندھے تو سلامت ہے اُخِذَ مِنْ خَطَايَاهُمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ ان کی خطاؤں پردہ لے کر اس پر ڈالے گا وَطُرِحَ فِي النَّارِ نمازیں لے کر آیا تھا روزے لے کر آیا تھا زکات لے کر آیا تھا جہنم کی طرف چلا گیا یہ حقوق العباد حضور سے یہی صحیح مسلم کی روایت ہے تدرون مل غیبہ کہا تمہیں معلوم ہے کہ غیبت کس کو کہتے ہیں یہاں پر صحابہ نے کہا اللہ رسول عالم اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ذکر کا اخا کا بیما یکرہ تمہارے بھائی کی ایسی بات کرنا جس کو وہ ناپسند کرتا ہے فقیل آپ کہتے ہیں کہ کسی نے کہا افرائے تھے امکان فی اخی ما اقول یا رسول اللہ اگر اس بندے میں وہ بات ہو جو میں نے منہ پہ اس کے کہہ دی ہے اگر اس بندے میں وہ بات ہو جو میں نے اس کے منہ پہ کہی کہ نہیں میں نے منہ پہ گل کرنا حضور فرما امکان فی ہے ما تقول فقد غتبت و ان لم یکن فی ہے فقد بہت اگر اس کے اندر وہ بات ہے جو تو نے اس سے منہ پر کہہ کر اس کی انسلٹ کی ہے دل آزاری کی ہے یہی تو غیبت ہے اگر اس میں ہونا پھر تو اس پر کرے تو تو نے تو اس پہ بہتان باندھا کتنی ڈھٹائی سے ہم لوگ میلاد منانے والوں ذکر مصطفیٰ کی اپنی لذتیں ہیں لیکن یہ پیغام بھی ذہن میں رکھیں کہ حضور نے جس اخلاق کے لیے جس کردار کے لیے جس رویے کے لیے نظام بنایا تھا کہ ہم وہ ہیں میں انگلینڈ میں اکثر ساتھیوں کو کہتا ہوں میں کہتا ہوں کہ ہمارے سنگیت کچھ بہنیں بڑی فخر میں گل کرتے ہیں یار وہ فلانا علاقہ نہیں چاہیے بڑا گوریا کا علاقہ سے اچھا یار آپ اسی دو چار گئے تھے گورے سارے تو نس گئے اس کو بڑا فخر کے ساتھ بیٹھے اسی جو پھر پہنچے تھے گورے سارے تو نس گئے اور ماشاء اللہ سی ایسی ہیں یعنی میرے وجود سے گورا نس جائے تو یہ میرے لیے فخر کی بات میرے وجود سے میں کسی محلے میں جاؤں اور میرے اخلاق میرے کردار کی وجہ سے ناگیجن وہ محلہ چھوڑ دے یہ میرے لیے فخر کی بات شرم کی بات میری گلی میں کسی گلی میں گھر خرید ہوں وہاں سے مہذب لوگ اور اپنے طور پر روادار اور وزادار لوگ وہ محلہ وہ گلی چھوڑ دیں اس پہ میں فخر کروں یہ میرے لیے فخر رہ گیا کہ میرے جانے سے لوگ اپنے محلے چھوڑے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ یہ بھی صحیح مسلم کی صحیح روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص حضور سے ملنے آیا اور آپ نے کہا کہ ایسا یہ اپنے قبیلے کا برا آدمی ہے لیکن جب آیا آپ اسے بڑے اہتمام سے ملے بڑے محبت سے ملے جب وہ چلا گیا حضرت عائشہ نے کہا یا رسول اللہ آپ اس کو جانتے تھے کہ یہ بہت برا آدمی ہے آپ جانتے تھے کہ یہ بہت برا آدمی ہے لیکن آپ اس کو بڑے پیار اور محبت سے ملے آپ نے حضرت عائشہ سے فرمایا ایک روایت یہ ہے کہ عائشہ تم نے مجھے کب سے بد کلام اور بد اخلاق دیکھا اور حضرت جو صحیح مسلم کی روایت ہے حضور نے فرمایا کہ ان شر الناس من ترکہ الناس اتقاء فحشہ اور ایک روایت جو دوسری ہے اتقاء شرہ فرمایا بدترین انسان وہ ہے بدترین انسان وہ ہے کہ جس کی بد کلامی کی وجہ سے لوگ اسے بچیں اور اسے ملنا چھوڑیں اتقاء شرہ جس کے برے عمل کی وجہ سے اور جو دوسری صحیح مسلم کی روایت ہے اتقاء فحشہ بندہ اتنا بد کلام ہو بندہ اتنا بد زبان ہو بندہ کہنے میں اتنا بد اخلاق ہو کہ لوگ اس سے جان بچا کر بچے ہمارے ہاں یہ فخر ہوتا ہے اور میں وہ بندہ میرا لیے جھنڈا ہی نہیں کھلتا ہمارے ہاں یہ فخر ہے اب میرے آگے بندہ گال نہیں کر سکتا تو کیتے نسنا ہے وہ کہتے ہیں خدا کے بندے حیا کرو یہ کوئی کمال نہیں ہے شریف بندہ تیرے آگے کھڑا ہی نہ ہو سکے شریف بندہ تجھ سے بات کرنا پسند ہی نہ کرے شریف بندہ تیرے منہ لگنا پسند ہی نہ کرے یہ تیرے لیے فخر ہوگا مگر یہ تیری جاہلیت کا فخر تو ہو سکتا ہے میرے محمد مصطفیٰ کا اور ہم سب کے آقا مولا کا پیغام تو یہ ہے ترکہ الناس اتقاء فحشہ و شرہ جس کے شر اور جس کی بدکلامی کی وجہ سے لوگ اسے دیکھ کر راستہ بدلیں بچیں فرمایا کہ بدترین انسان وہ ہے بدترین انسان ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں یہ میری آخری کلمات ہیں
میں موضوع کو بہت زیادہ پھیلانا نہیں چاہتا تھا، میں چاہتا تھا میلاد کا یہ پیغام ہمیں جائے، ہم یہاں پر اسلام کے سفیر ہیں، یہاں کے نارویجن، برطانیہ کے گورے، امریکہ کے انگریز، یہ قرآن سارا پڑھنے کی فرصت نہیں ان کے پاس، نہ انہوں نے ساری بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی اور سیاح ستہ پڑھی ہے، وہ آپ کو دیکھتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں، آپ کو دیکھتے ہیں، مجھے دیکھتے ہیں، اندازہ لگاتے ہیں اسلام کیسا ہوگا، ان کا نبی کیسا ہوگا. آپ میں سے ہر ایک محمد مصطفیٰ کا سفیر ہے، آقا کے نام پر جھنڈے لگانے والوں، میلاد کے لیے چندہ کرنے والے، دینے والے، محفلیں سجانے والوں، آپ حضور کا ذکر پاک ذوق اور شوق سے کریں اور بڑی محبت اور چاشنی کے ساتھ کریں، مگر اپنے منصب کو کبھی نہ بھولیں. آپ کے ماں باپ نے جو بھی نام آپ کا رکھا، یہاں یورپ میں آپ کسی اور ارادے سے آئے تھے، اللہ نے آپ کو اور منصب دے دیا ہے. آپ کمانے آئے تھے، آپ اپنے دیہاتی اور غربت کی زندگی کو بدلنے کے لیے آئے تھے، آپ کے ارادے اور تھے، تقدیر کا فیصلہ کوئی اور تھا. آپ کی سوچ یہ نہ تھی کہ میں کہیں جا کر اسلام کا سفیر بن کر رہوں گا. آج اتنی حسین مسجد بنانے والوں، کبھی جو پرانے بزرگ ہیں اپنے پنڈ تو سب سوچے سی میں کوئی نہیں بڑی مسجد بنا سکتے تھے جیسا پاس، کبھی خیال آیا سی؟ جدو انگلینڈ یا ناروے ڈینمارک مان کے ارادہ سے مسیدہ بنانا آئے سو، مسیدہ بنانا آئے سو، یہ کسی اور کا مسئلہ ہے. کیا سوچ کے آپ لوگ آئے تھے مسیدہ بنانے آئے؟ میں نے یہ ضمنی بات ہمارے علماء کی ایک مجلس کی ہاشمی صاحب، میں نے وہ باتیں ہوئی کہ یہ کمیٹی کا ہوتا ہے، یہ اماموں کا ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، مسائل ڈسکس ہوئے، میں نے ان سے ایک بات کی، میں نے کہا ویسے ہمارے علماء کی جتنی ذمہ داری ہے شاید کمیٹیوں کی اور لوگوں کی ذمہ داری نہ ہو، چونکہ آپ نے کتاب ظالموں کے مظلوم امام بھی دیکھی اور مظلوموں کے ظالم امام بھی دیکھی ہے، اس کا نظر میں نے کہا یار دیکھو، میں نے کہا ایک بات تو سوچو، یہ بیچارے عام لوگ جب اپنے پنڈوں سے اپنے دیہاتوں سے نکلے تھے تو یہ اپنی غربت، اپنی بیچارگی، اپنی مسکنت، اپنے کاروبار اور پیسوں کی تلاش میں نکلے، یہاں آئے، اللہ نے ان کے دلوں میں ڈالا، انہوں نے پیسے بھی کمائے لیکن پیسوں کے ساتھ مسجد بھی بنائی، ادارے بھی بنائے. یہ جس کام کے لیے آئے تھے وہ کام کر کے انہوں نے مسجدیں بنائی. تم تو ایئرپورٹ سے جبا پہن کر آئے تھے، میں دین کی تبدیل کرنے جا رہا ہوں، تم تو جبا پہن کر آئے اس لیے تھے کہ میں تو دعوت و تبلیغ کے لیے جا رہا ہوں، تمہارا تو سفر ہی دین کے نام پر تھا، تو تمہارے تمہیں اور میں فرق ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ وہ جو نوکری کے لیے آئے تھے، پیسہ کمانے کے لیے آئے تھے، دنیا داری کے لیے آئے تھے، انہوں نے دین کی اتنی بڑی عمارتیں بنا لی، تو آپ جو دین کا لباس اور دین کا جبا اور دین کی سند لے ٹچے لے لے وہاں سے، تو ذمہ داریوں میں اپروچ میں کوئی فرق ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ وہ آئے کسی اور کام کے لیے تھے، خدا نے ان سے کوئی اور کام لے لیا، جس کام کے لیے میں نے ویزا لیا ہے، سفر کیا ہے، جبا پہنا ہے، اگر اس سے ہی وفا نہ کر سکوں تو میں کسی اور چیز سے کیا وفا. ہم جس کام کے لیے آتے ہیں ہماری ذمہ داریاں، ہمارا یہ کمیٹیوں سے لوگوں سے کمپیئر کرنا ہی بے بجا ہے، وہ آئے اس کام کے لیے نہیں تھے، ہم تو چلے اس کام کے لیے. اپنے رویوں کو دیکھو، رسول اللہ کے میلاد منانے والوں، یہ کیفیتیں ہیں ہماری. آپ جس نیت سے آئے تھے اسلام کے سفیر ہو، اوسلو کی گلیوں میں آپ کے چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے کو نارویجن نے اینالائز کرنا ہے، آپ کی وجہ سے لوگ محمد کی تعریف کریں گے اور آپ کی وجہ سے لوگ محمد کے بارے میں کوئی غلط بات کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر میری وجہ سے کوئی میرے آقا کو برا کہے تو مجھ سے بد نصیب ہی ہوگا، میری بدکلامی کی وجہ سے، میری بد اخلاقی کی وجہ سے. اس لیے اپنے رویوں کو بدلیں. اور یہ بات جو میں نے حدیث پڑھی نا مفلس والی، یہ ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ بندہ، یہ جب بندہ نماز پڑھ لے یہ بہت بڑا مرحلہ ہے، یہ فرائض میں سے تو کوئی ہلکا کام نہ سمجھے. لیکن میں نے اگلی بات اس لیے کی کہ بعض اوقات نمازی بن کر بندے میں عجب پیدا ہو جاتا ہے، وہ باقیوں کو کسی کھاتے میں نہیں سمجھتا ہے، میں نماز پڑھنا، نماز تو اپنا فریضہ ادا کرتے ہو، اس کو عجب والی کیا بات ہے؟ وہ پنجابی میں کہتے ہیں نوکری کی نفرت کی، اگر آپ نے نماز پڑھی ہے تو آپ نے اپنا فریضہ ادا کیا ہے،
شیطان کہاں کا یہ ہوتا ہے کہ فرض کام کرا کے بندے میں تکبر پیدا کرتا ہے, ڈیوٹی کرا کے بندے میں ایسا ہے کہ جب بندہ تسی کسی کارخانے کی نوکری کر دے سویرے 8 بجے کے شامی 5 تک یا سویرے 9 تو 4 جو بھی ٹائم ہے اٹھنا ہے نا نوکری تے جاؤ تے ہفتے دی شام پیسہ اپنوں مل دیتا ہے خالی تے سارا ہفتہ کام کرو تے پیسے جیب وچ پا کے اودے تے روب جاڑو اور تینوں پتہ نہیں میں تیرے کول کم واسطے آ گیا وہ کہے کہ میرے تے احسان کرنے کوئی اور کرنے سے ڈیوٹی کرتے ہیں یہ جو فرائض ہم ادا کرتے ہیں یہ ہماری ڈیوٹی ہے یا احسان ہے مجھے بتاؤ ڈیوٹی ہے یہ فرض نماز پنج وقت ڈیوٹی ہے یا کسی پر احسان ڈیوٹی یہ رمضان کا روزہ ڈیوٹی ہے یا کسی پہ احسان یہ زکات دینا ڈیوٹی ہے یا احسان ہے تو جو بندہ ڈیوٹی دے کر نخرا کرے اور سمجھے کہ میں ان سے بہتر ہوں اللہ کے بندے شکر ادا کر خدا نے تجھے اپنی ڈیوٹی کی توفیق دی ہے میں نے اگلی بات اس لیے کی کہ لوگ روزہ کریں گے نماز پڑھیں گے زکات دیں گے لیکن عجب میں آ کر مخلوق خدا سے بدکرامی کریں گے مخلوق خدا کے حقوق کا خیال نہیں رکھیں گے اسلام صرف ٹوپی سر پہ پا کے اگے مسلے کے کلو کے چار رکعت نماز پڑھن دا نہ نہیں اسلام پورا ضابطہ حیات ہے اور اس ضابطہ حیات کو اس صحیح مسلم کی حدیث میں ابو ہریرہ کی روایت میں میں نے بیان کیا یہ میلاد کا بھی پیغام ہے آج کے ذکر کا بھی پیغام ہے اور باتیں تو بہت ہیں لیکن آپ کا ٹائم اور میرا دونوں ختم ہو گئے یہ راجہ قربان علی صاحب کی یاد برسی ہے انہوں نے اسپیشل کہا انتظامیہ نے بھی کہا کہ یہ راجہ محمد اقبال صاحب کے والد گرامی ہیں انہوں نے آج کی اس محفل میلاد کی خوشی میں اور اپنے والد کی اصال ثواب کے لیے انہوں نے جو قرض حسنہ دیا تھا 5,000 کرونا 50,000 ہم چونکہ انگلینڈ میں رہتے ہیں پونڈوں میں احتیاط سے 50,000 کرونا تو انہوں نے معاف کر دیا اپنے والد کے اصال ثواب کے لیے ان کے لیے دعا کریں گے سب کے لیے جنہوں نے کہا سب کے لیے دعا ہوگی یہ میرے اختتامی کلمات ہیں جو کوئی کلمہ حق کہا ہے اللہ اسے قبول کرے سوری